دوستو، رمضان المبارک گزارن تو بعد آج پہلا خطبہ جمعۃ المبارک جو اللہ سبحانہ و تعالی دی توفیق رحمت دے نال میں اور تساں اللہ سبحانہ و تعالی دے گھر دے اندر حاضر ہاں۔ اللہ میری حاضری تساں تمام دی تشریف آوری نو قبول فرما کے ذریعہ نجات بنائے۔ رمضان المبارک دے اندر ہر سمجھدار مسلمان مومن، ہر عقل مند مسلمان مومن رمضان المبارک دے مہینے دے اندر اپنی عبادات دا معمول تبدیل کر دیندے نے۔ فرائض تو فرائض رہ گئے، نوافل دا بھی اس قدر زیادہ اہتمام کردے نے۔ نماز تراویح اور ایسا عظیم مہینہ جڑا گزرے ہے، اس دے اندر قرآن پاک دی تلاوت نو اپنا معمول بناندیاں ہویاں پورا مہینہ اللہ دے قرآن دی تلاوت کردے نے۔ میں انشاءاللہ الرحمن یہی بات تساں احباب دے گوش گزار کرنی ہے انشاءاللہ کہ اساں رمضان دے اندروں نکلے ہاں، ایمان دے اندروں نہیں نکلے۔ رمضان المبارک دے مہینے دے اندر اتنی خلوص دے نال، اتنے غور و فکر دے نال، اتنی توجہ دے نال ان عبادات نو گزارن تو بعد کتے میری اور تہاڑی حالت یہ نہ بن جائے کہ جس طرح رمضان ساڑی زندگی دے اندر آیا ہی نہیں، اپنے معمول اپنے لیل و نہار نو زیادہ نہیں تے کچھ نہ کچھ تو رمضان دا اثر باقی تیری میری زندگی اندر آنا چاہیے۔ ہاں ہے نے بڑے ایسے بزرگ جوان جو الحمدللہ رمضان المبارک گزارن تو بعد بھی عبادات دا اور اپنے لیل و نہار دا معمول جیڑا ہے اس دے اندر بڑی کوشش دے نال اس روایت نو، اس تسلسل نو جاری رکھن دی کوشش کر رہے نے۔ اللہ پاک ایسے بزرگاں نو، جواناں نو اللہ مزید استقامت عطا فرمائے۔ میں سلام کیا، جواب نہیں دیتا، میں کیا دعا کرو، جواب نہیں دیتا۔ پتہ نہیں میرے نہ تسی رسے ہو کہ مینوں تسی رسونا چاہتے ہو۔ میں روس جاواں، کہہ دے میں روس جاؤں۔ میں کیا دعا کرنے ہاں تواڈے واسطے تے تسی آمین نہیں آندے۔ چاچا اسماعیل کی گل ہے یار، ستے ہو کی گل ہے؟ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲੇ ਝਟ ਗੱਪ ਸ਼ਪ ਲਾ ਲਈਏ ਫਿਰ ਜੁਮਾ ਨਾ ਪੜਾ ਲਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵੈਸੇ ਓਵਰ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇੱਥੇ ਬੈਠਣਾ ਸੁਣਨਾ ਸੁਣਾਣਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਓ ਅੱਗੇ انشاءاللہ اللہ رحمت فرمائے گا۔ تو رمضان المبارک دے اندر ایک عبادت جس کا میں تذکرہ کرنا ہے نا، جڑی اسی کرتے رہے ہیں اور باقی مہینے اندر میں وینا کہ ساڈے معاشرے اندر کمزوری رہندی ہے،
साढ़े रिज़क दे अंदर जड़ी कमी पेशी हो जाना, माल जान दे अंदर बीमारियां ने घर डेरे ला ले, रोज़मर्रा दियां परेशानियां वो सिर्फ एक वजह तो आंदियां ने। वजह केड़ी है? आइए ज़रा अल्लाह पाक दे कुरान ते गौर करना और मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर पूरी कायनात दे सरदार मेरे और तुहाडे दिलां दी ठंडक रौनक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे फरमीन ते गौर करना। अल्लाह पाक ने फरमाया इन्नहु लकुरआनुन करीम, बेशक ए कुरान पाक जिहड़ा है ना ये बड़ी इज्जत वाला है, बड़ी तकरीम वाला है। अल कुरान, ए जिहड़ा कुरान है ना ये है मसदर। ग्रामर वाले ना इसनू जानते ने। मसदर बामाना इसम मफऊल, बहुत ज़्यादा पढ़ी जान वाली किताब जिहड़ी होए उन्होंने कहा जाता है कुरान। सब तो ज़्यादा अगर पढ़ी जान वाली किताब है वो केड़ी किताब है? कुरान पाक। ए कुरान सब तो ज़्यादा पढ़ी जान वाली, कुरान का माना ही ये वे कि जड़ा सब नालों ज़्यादा पढ़िया जाए उन्होंने कुरान आते ने। इस दे अगे आया करीम, ए किताब जड़ी सब तो ज़्यादा पढ़ी जान वाली, बड़ी इज्जत वाली है, बड़ी तकरीम वाली है, बड़ी अजमत वाली है, बड़ी फजीलत वाली है। याद रखिए जड़ा ना करीम इसका माना होता है इज्जत वाला। ऐसी इज्जत जिदे अंदर जवाल ना होए, ऐसी इज्जत जिदे अंदर कमी पेशी ना होए, ऐसी इज्जत जिदे अंदर राई दे दाने बराबर भी कोई नक्स ना होए उन्होंने कहते ने करीम, इज्जत वाला। ऐसी इज्जत वाला कि कदी भी इसकी इज्जत के अंदर कमी नहीं आती, बल्कि इज्जत वो ही है जिहड़ी अल्लाह पाक ने दे छोड़ी है, इसके अंदर कमी नहीं आती, राई दे दाने बराबर। लिहाजा अल्लाह पाक ने इस जगह पे फरमाया कि एक कुरान जड़ा सब तो ज्यादा पढ़ी जान वाली किताब है की है? इज्जत वाली। मिल के बोलो की है? इज्जत वाली। अच्छा कुरान पाक ते इज्जत वाली है ही है किताब, कुरान पाक ते फजीलत वाला है ही है। लेकिन मैं तुहानू एक खुशखबरी देवन लगा, जरा तवज्जो करना। लेकिन जेड़ा इस कुरान दे नाल दिल ला ले अल्लाह उन्होंने भी करीम बना देंदे ने, इज्जत वाला बना देंदे ने। मैं इसके ऊपर दलाइल अर्ज करना, तुसा तवज्जो करना। जरा दरूद पाक पढ़ के सीने ठंड पाओ। हाँ मेरे तुहाडे महबूब पैगंबर पूरी कायनात दे सरदार मेरे और तुहाडे दिलां दी ठंडक रौनक बहार जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जी ऐलान फरमा दीजिए। फरमाया शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, ए अजमत वाली करीम किताब जेड़ी है अल्लाह पाक ने इसदा नज़ूल रमज़ानुल मुबारक दे अंदर फरमाया और 23 साल दे अरसे दे अंदर वक्तन फवक्तन नबी पाक दे सीनाए अतहर ते नाज़िल होंदी रही। एक किताब जेड़ी इज्जत वाली किताब है जिस महीने दे अंदर आई और रमज़ानुल मुबारक ओ महीना भी सारे महीनों दे नालों अफजल आई सारियां किताबां तो आखिर ते, लेकिन सारियां किताबां तो अजमत वाली बन गई। आई सारियां किताबां तो आखिर ते, लेकिन सारियां किताबां तो तकरीम वाली बन गई, फजीलत वाली बन गई, मुकाम वाली बन गई। अल्लाह सोनिया ए आई है ते रात दे केड़े हिस्से अंदर, दिन दे केड़े हिस्से अंदर, महीने दे केड़े हफ्ते अंदर आवाज आउंदी है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बी मिन कुल्लि अमर सलामुन हिया हत्ता मतलइल फजर। ए रमज़ानुल मुबारक दे आखिरी अशरे दियां 5 ताकरातां उन्हां दे अंदर लैलतुल क़द्र सोने जिस रात दे अंदर आई और रात भी अजमत वाली और जिस हस्ती और जात दे ऊपर नाज़िल हुए फरमाया या अय्युहन
نبیو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات دے آئے او پیغمبر بھی آلہ اس پیغمبر دے جسم دے جڑے حصے تے آئے فرمایا علم نشرح لکا صدرک ووضعنا انکا وزرک فرمایا پیغمبر دا سینہ بھی آلہ اے کتاب جس مہینے اندر آئے وہ مہینہ سارے مہینے جو آلہ اور جس رات دے اندر آئے وہ رات ساریاں راتاں جو آلہ اور جس نبی تے آئی وہ نبی سارے نبیاں جو آلہ جس نبی دے جڑے سینے تے آئے وہ سارے سینیاں دے نالوں آلہ سونیا جڑا اس کتاب دے نال جڑ گیا اس کتاب دے نال پیار پا لیا اللہ پاک نے اتنیاں عزتاں اس بندے نو دے چھڑیاں نے کدی اونا دی 7 نسل دے اندر اتنی عزت دے مقام والا بندہ کوئی نظر نہیں آئے گا اس قرآن دی برکت دی وجہ دے نال اللہ عزتاں عطا کیویں کردا ہے جیویں رمضان المبارک دے اندر تلاوتاں کردے سونےو اس رمضان گزرن تو بعد ہر روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا روایت صحیح المسلم دے اندر ہے آپ نے فرمایا میرے صحابہ کوئی بندہ بتہان ایک جگہ دا نام ہے اس جگہ تے جائے اور جائے تے اوتھے بڑیاں بڑیاں اونچیاں کوہانا والے بڑے طاقتور بڑے موٹے تازے اونٹ بندہ صبح جائے تے کوئی کم نہ کرے کوئی محنت نہ کرے فری دے اندر 2 اونٹ بندہ لے کے آ جائے میرے صحابہ بندہ کتنا خوش نصیب ہوئے گا اس بندے دی خوشی دی انتہا کنی ہوئے گی صحابہ عرض کردے نے محبوب سونیا واقعہ جنوں مفت دے اندر اتنے قیمتی اونٹ 2 مل جان وہ بھی صبح دے وقت مل جان آپ نے فرمایا ہاں میرے صحابہ جڑا صبح دے وقت مسجد دے اندر جاندا ہے نماز پڑھن تو بعد مسجد دے اندر قرآن پاک دیاں 2 آیات دا علم حاصل کردا ہے قرآن پاک دی 2 آیات دی تلاوت کردا ہے اللہ پاک 2 بڑے بڑے کوہانا واڑے موٹے تازے اونٹاں دے نالوں ود کے اللہ پاک انہوں انعام عطا کر دیندے نے جڑا بندہ 3 آیات پڑھ لے 4 آیات پڑھ لے 10 20 پڑھ لے یار زیادہ وقت نہیں صرف 2 آیات ایک دن دے اندر پڑھ لے نہیں پڑھ سکتا کم و بیش کم زیادہ کم تو کم ایک آیت اپنی زندگی دا معمول بنا لے تیری زندگی دے اندروں رمضان گیا ہے تیرے اندروں ایمان نہیں گیا اگر تیرے معمولات بدل گئے انجے ہی ہو گئے جویں پہلے سی سونیا پھر رمضان دا فائدہ کوئی نہیں ہویا پھر رمضان نہیں بلکہ ایمان گوا بیٹھا ہے ایمان نکل گیا ہے ایمان چلا گیا ہے سونیا اس کتاب دے نال جڑا بندہ بھی جڑ گیا اللہ پاک نے عزتاں دا تاج اس بندے نو پہنا دیتا روایت سنیے ایمان تازہ کر دین والے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو بکر صدیق تو بعد منصب خلافت دے آمن تو بعد مدینہ المنورہ خلافت سارے ملک دی خلافت سنبھال لئیے اور مکہ المعظمہ دے اندر نبی پاک دے ایک صحابی سیدنا حارث بن نافع رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا نافع بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ وہ مکے دے گورنر ہے انہاں نے کوئی سیاسی طور تے کوئی سرکاری طور تے کوئی کم دی غرض دے نال امیر المؤمنین نو ملن واسطے قافلہ تیار کیتا ہے جویں ہن قافلہ گیا ہے نا ادھر سعودیہ دے اندر اس طرح قافلہ تیار کیتا امیر المؤمنین نو ملن واسطے قافلہ تیار کیتا عمر فاروق دے نال جا کے ملاقات کریے سرکاری سطح تے جو امور جو کم ہو رہے نے او دے بارے مشاورت کرن واسطے لو جی قافلہ تیار ہو گیا جدوں قافلہ تیار ہو گیا مکے دے گورنر سیدنا نافع بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما لگے او نبی دے وفادارو او نبی دے جان نثارو او میرے ساتھیو مینوں مشورہ دے
आए हो, मैनू दसो मेरे तो बाद मक्के दे अंदर गवर्नी दे सारे मामलात मेरी नियाबत कौन संभालेगा, मेरा नायब पीछे कौन होएगा। ज़ाहरी बात है इतना बड़ा ओहदा है, कुछ वक्त वास्ते मुल्क छोड़ के जा रहे ने, कुछ वक्त वास्ते शहर छोड़ के जा रहे ने, आखिर नायब भी ते उन्हां दा होना चाहिए। लो पूरी मीटिंग बैठ गई है, ए सारे रुकन अरकान जेड़े ने असम्बली दे बैठ गए ने, मशवरा देवन लगे ने। किसी ने कोई मशवरा दिता है, फलाना बंदा बड़ा अकलमंद है, फलाना बंदा बड़ा सियाना है, फलाना बंदा बड़ा दना है। हत्ता के करदियां एक नबी पाक दे सहाबी जिन्हां दा नाम है इब्ने अब्जा अब्दुर्रहमान इब्ने अब्जा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, फरमाया कि इन्हां दा इंतखाब कीता जाए। उन्हां दा इंतखाब करके काफला चल पिया है, अमीरुल मोमिनीन दे नाल जाके मुलाकातां कर लईयां ने। जदों अमीरुल मोमिनीन दे नाल गुफ्तगू कीती है, हजरत अमीरुल मोमिनीन फरमांदे ने ए नाफे बिन हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जी, तुसी गवर्नरी छोड़ के मक्कातुल मुअज़्ज़मा छोड़ के मिन्नू मिलन वास्ते आए हो, दसो ते सही अपना कोई पीछे नायब भी छोड़ के आए हो या नहीं छोड़ के आए। फरमाया हाँ अमीरुल मोमिनीन छोड़ के आए। फरमाया कौन छोड़ के आए? फरमाया इब्ने अब्जा। अमीरुल मोमिनीन फरमांदे ने ए नाफे इब्ने अब्जा कौन है, ओदा तारफ दे करवा। फरमाया अब्दुर्रहमान इब्ने अब्जा। फरमाया अच्छा इब्ने अब्दुर्रहमान इब्ने अब्जा ए ओही ते नहीं जड़ा गुलाम सी ना, ओ जड़ा गुलामी तो आजाद होया फरी फलां कबीले दे नाल ताल्लुक है जी। अमीरुल मोमिनीन इतना गुस्से दे नाल चेहरा जर्द हो गया। फरमाया अल्लाह दे बंदो कोई अकल तो कम लिया करो, जड़ा वक्त दा गुलाम है ओनू इतना बड़ा ओहदा सौंप के आ गए हो, तुसा एक इंज फैसला कीता है। फरमाया अमीरुल मोमिनीन साडी सारी बात सुन लवो, उस तो बाद अपना हुक्म सुना देना। असी मनने ओ वक्त दा गुलाम रहा है, लेकिन असी ओहदा अपनी मर्जी दे नाल नहीं दिता। मैं नबी पाक दी हदीस पढ़ी है, सब तो बड़े ओहदे दा हकदार ओनू बनाया जाए जिन्हों कुरान दा जिदे कोल इल्म होए, जिन्हों कुरान ज्यादा याद होए। इब्ने अब्जा तो इलावा उस मजलिस अंदर सानू ऐसा कोई नहीं मिलिया जिन्हों कुरान ज्यादा याद होए, सिर्फ इब्ने अब्जा मिले है। जदों इतनी बात की है, अमीरुल मोमिनीन ने अपनियां नजरां झुका लिया ने। अमीरुल मोमिनीन अपनियां अखां दे अंदरों निकलन वाले आंसू साफ करके चेहरा उठा के की आंदे ने हाँ नाफे तुसां जो फैसला करके आए हो ठीक फैसला करके आए हो। मैं रावियां नबी पाक दी हदीस दा, मैं पैगंबर दे कोल हाज़र सा, मैं नबी पाक दे कोलों सुने है। नबी पाक दी हदीस जो सहीह मुस्लिम दे अंदर इहदे रावी उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु होए। हाँ नाफे जड़ा तुसा फैसला कीता है सच फैसला कीता है। मैं नबी पाक दी हदीस जानना जड़ी मेरे इल्म अंदर है, अज मैनू याद हो गई है। अज ओ पुरानी याद मेरी दिलो दिमाग दे अंदर बात आ गई है। फरमाया इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताबी अक़वामा व यज़उ बिही आखरीन। नबी पाक ने फरमाया सी अल्लाह ताला कौमां नहीं वेंदा। पिंड दे अंदर सब दे नालों जिहड़ा कम तर कौम समझी जाती ना, कम तर कौम पूरे पिंड दे अंदर जिहड़े कहंदे ने मैं चौधरी मेरी फलां कौमां दे कदी खमण ना करया करो। लेकिन मुसल्ले ते कौन खलोता है? वो पिंड दे आखिरी मुहल्ले दा बच्चा, उस बाप दा बेटा खलोता है जिहड़ा साइकिल दे उपर जिहड़ा फेरी ला के ना पापड़ वेचदा है, जिन्हों सब नालों कम तरी नज़र ना वेखिया जांदा। मुसल्ले ते खड़ा है ते सारे चौधरी पीछे खड़े ने। वक़्त दा हुक्मरान क्यों ना होए, पीछे खलोएगा, नमाज पढ़ेगा या नमाज तो इनकार करेगा या पीछे होके उसकी इमामत के अंदर नमाज पढ़ेगा।
اللہ پاک قوماں ویکھ کے عزتاں عطا نہیں کردا، اللہ پاک قوماں ویکھ کے شہرتاں عطا نہیں کردا، اللہ پاک دولتاں ویکھ کے شہرتاں عطا نہیں کردا۔ او نوجوانوں ٹک ٹاک دے اندر اپنے آپ نو فیمس کرن والے ہو، آؤ ذرا قرآن دی دولت اپنے سینے اندر سجا لو۔ اللہ دی قسمیں اللہ انج تانوں فیمس کرے گا تے تانوں فون سننا مشکل ہو جائے گا، اینے تواڈے فین بن جان گے، اینے تواڈے فالوور بن جان گے۔ اس قرآن دے نال دل لا، اس قرآن دے نال پیار پا لے۔ اے قرآن تے او عظمت والی کتاب ہے جس قوم نے عزت پائی ہے، جس قوم دے اندروں جیڑا بزرگ جیڑا جوان اس قرآن نو سینے نال تھام کے نکل گیا، اللہ دی قسم اللہ پاک نے صرف اس بندے نو ہی نہیں بلکہ او دی پوری برادری نو، بلکہ او دی پوری قوم نو، بلکہ او دے پورے شہر تے پورے محلے نو اللہ دی قسم عزتاں والے تاج پہنا دیتے نے۔ چھوڑ دے وہ فیمس دی خاطر اپنیاں بچیاں نو کیمرے دے سامنے لیا تو باز آ جاؤ، اپنے آپ نے ایسیاں حرکتاں تو بچا لو۔ اے نوجوانوں اس سوشل میڈیا دا صحیح استعمال کر کے اے قرآن دے ذریعے استعمال کرو، اللہ عزتاں عطا کرے گا۔ انہاں گانیاں تے موسیقی دی روح نو گزرو دی غذا سمجھن والے ہو، اج جوان آندا ہے اس وقت تک میرے دل نو سکون نہیں آندا جب تک میں گانا نہ سن لواں۔ گانا میرے روح دی غذا بن گیا ہے سونیاں، گانا روح دی سزا ہو سکتا ہے، روح دی غذا اللہ دا قرآن ہے۔ اس قرآن دے نال دل لا لے، چھڈو موسیقی سنو قرآن پکے بن جاؤ مسلمان۔ چھڈو موسیقی 10-10 ہزار والے شعر سنونا مفت دے اندر تسی سننا ہی نہیں چاہتے ہو رہے۔ چاچا انور مفت سننا نہیں سوندے، تسی تے کیا چھڈو؟ چھڈو موسیقی پڑھو قرآن پکے بن جاؤ مسلمان۔ چھڈو موسیقی پڑھو قرآن پکے بن جاؤ مسلمان۔ گانے سنے تے فلماں ویکھے اے نہیں مومن دی پہچان۔ چھڈو موسیقی پڑھو قرآن پکے بن جاؤ مسلمان۔ ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما، بڑیاں بڑیاں قوماں عزت پا گئیاں اس قرآن دی وجہ دے نال۔ جس قوم دے اندر اس قرآن دا ادب آ گیا، جس قوم دے اندر اس قرآن دا حیا آ گیا، جس قوم دے اندر اس قرآن دی غیرت جاگ پئی، جس قرآن دے اندر جس قوم دے اندر اس قرآن دے نال جس قوم نے جس امت نے دل لا لیا، اللہ پاک نے انج نام زندہ کیتا ہے انہاں دیاں قبراں دا پتہ کوئی نہیں، لیکن انہاں دا نام کیویں زندہ ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق جنہاں نے قرآن نال پیار پا لیا،